فبأي آلاء ربكما تكذبان. میرے ماموں کو بلڈ کینسر ہے, اللہ شفا عطا فرمائے. عمرے کے ایجنٹ جھوٹ بول کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. ایجنٹوں کا کام ہی جھوٹ بولنا ہے, جھوٹ نہ بولیں تو ایجنٹی ہو ہی نہیں سکتی. ان کا تو کاروبار ہی جھوٹ پہ چلتا ہے. تم کوئی اچھا ایجنٹ ڈھونڈا کرو. ہم دو بھائی, ہمارا امام بریلوی ہے, با اللہ اس کو ہدایت. طواف کے دوران اشارہ کرنا بھول گئے, کوئی بات نہیں. اگر ایک بچہ قرآن پڑھاتا ہے رمضان میں تراویح میں, تراویح کے بعد لوگ اس کو ہدیہ دیتے ہیں, وہ کوئی حرج نہیں. پہلے پیسے طے نہ کریں, بعد میں آپ چاہے داکھ دے دیں. حرم کی آواز جو ہے نماز کی بیر سڑک پر ہوتی ہے. آپ ٹی وی کھول لیں تو آپ کے ملک میں بھی آواز آتی ہے. جب تک صفحے نہ نظر آئے نماز نہیں ہوتی. نماز میں پتہ نہیں ہوتا کہ نماز عشاء پڑھ رہا ہے مغرب پڑھ رہا ہے. اللہ قبول فرمائے اور کیا. کوشش تو کرو کہ آپ کو پتہ لگے, نہیں لگا تو اللہ قبول فرمائے. روضہ رسول پہ سلام بھیج سکتے ہیں, بھیج سکتے ہیں. احرام کی حالت میں انڈر ویئر پہنا ہو تو دم آ جاتی ہے. ایک ہمارا ساتھی ہے, دعا کرتا رہتا ہے کہ میری بیوی مر جائے تاکہ میں جہاد میں. کسی کی موت کی دعا مانگنی حرام ہے, اپنی موت کی دعا مانگنی بھی حرام ہے. جہاد کا تمہیں شوق ہے نا, تو بیوی کو ساتھ لے جاؤ جہاد پر. کتنے مجاہد ہیں جو بیویوں کو لے کے گئے. واللہ اعلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا, ومن كل ضيق مخرجا, ومن كل بلاء عافيا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا في الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين. اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين. اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم اصلح لنا شاننا كلها فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين قط ولا اقل من ذلك.